السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، ہماری خبر کا عنوان ہے مدرسے کے محتمم کا انتقال۔ خبر تفصیل سے سن لیں۔ مغربی اتر پردیش کے ضلع شاملی کے گاؤں علی پور کے دینی ادارہ مدرسہ فیضان کامل کے محتمم حضرت مولانا افتخار صاحب کا آج انتقال ہو گیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مرحوم کی عمر 45 سال بتائی جا رہی ہے اور پسماندگان میں 4 بیٹے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ وہ شاملی اسپتال میں داخل تھے اور ان کے دماغ پر فالج کا اثر ہوا تھا۔ آپ کو بتلا دیں کہ مرحوم مولانا افتخار کی شروع کی تعلیم گاؤں کی ہے، اس کے بعد جامعہ بدر العلوم گڑھی دولت، اس کے بعد مفتاح العلوم جلال آباد، اور اس کے بعد مدائے العلوم سہارنپور سے فراغت حاصل کی ہے۔ یہ 4 اداروں کی آپ کی تعلیم ہے۔ آپ مرحوم مولانا محمد عاقل صاحب شیخ الحدیث سے بیعت ہیں۔ یہ مختصر سی ان کی زندگی ہے۔ اور اس خبر کے لیے ہم جناب قاری محمد انتظار قاسمی شاملی اور جناب قاری انتظار علی پور کے نہایت شکر گزار ہیں۔